माँ वो हस्ती है जिसकी पेशानी पर नूर, आंखों में ठंडक, अल्फाज में मोहब्बत, आगोश में दुनिया भर का सुकून, हाथों में शफकत और पैरों तले जन्नत है। अस्सलामुअलैकुम गाइस, मेरा नाम है अब्दुल राफे और आप लोग देख रहे हैं अब्दुल टेलीविज़न। माँ ऐसा लफ्ज़ है जो दोनों होंठों को मिलाए बगैर अदा नहीं किया जा सकता। लफ्ज़ माँ सुनते ही दिलो दिमाग ऐसे तरोताज़ा हो जाते हैं जैसे बारिश बंजर ज़मीन को तरोताज़ा कर देती है। माँ के बगैर घर हमेशा वीरान नज़र आता है। अल्लाह ताला ने माँ को ये दर्जा अता किया है कि इसके कदमों तले जन्नत रख दी है। माँ की मोहब्बत वो गहरा समुंदर है जिसकी गहराई को आज तक कोई नाप ना सका और ना ही नाप सकेगा। माँ की मोहब्बत हिमालय का वो पहाड़ है कि जिसकी बुलंदियों को आज तक कोई छू सका है और ना ही छू सकेगा। माँ की मोहब्बत वो सदाबहार फूल है जिस पर कभी खजान नहीं आती। माँ तो औलाद पर कुर्बान हो जाया करती है। माँ के बारे में लिखना समुंदर को कोजे में बंद करने के बराबर है। हर रिश्ते की मोहब्बत को अल्फाज में बयान किया जा सकता है, मगर माँ की मोहब्बत नाकाबिले बयां है। माँ कहने को तो 3 हरूफ का मजमुआ है, लेकिन अपने अंदर कुल कायनात समोए हुए है। माँ की अजमत और बड़ाई का सबूत इससे बढ़कर और क्या होगा कि रब्बे करीम जब इंसान से अपनी मोहब्बत का दावा करता है तो इसके लिए माँ को मिसाल बनाता है। माँ वो है जिसको एक नज़र प्यार से देख लेने से ही हज का सवाब मिल जाता है। एक शख्स ने अपनी माँ को कंधों पर उठाकर 7 हज कराए और बोला, आज मैंने अपना हक अदा कर दिया। तो गैब से आवाज़ आई कि अभी तो तूने इसकी एक रात का हक भी अदा नहीं किया। जब तूने सोते हुए बिस्तर गीला कर दिया था तो तेरी माँ ही थी जिसने तुझे खुश्क जगह पर लिटा दिया और खुद गीली जगह पर लेट गई। कहते हैं कि मोहब्बत की इब्तिदा और इंतहा को दुनिया में नापने का अगर कोई पैमाना हो तो वो सिर्फ और सिर्फ एक लफ्ज़ में मिल सकता है, और वो लफ्ज़ है माँ। दुनिया के सारे रिश्ते नाते एक तरफ और माँ जैसा लाजवाल रिश्ता एक तरफ। माँ मोहब्बत की वो इब्तिदा है जो अपनी औलाद को 9 महीने अपने पेट में पालती है। इन 9 महीनों में वो हर गुजरते लम्हे के साथ दुनिया में आने वाले इस बच्चे के लिए खुद सरापा दुआ बन जाती है। वो बच्चा जो भी दुनिया में आया ही नहीं होता, उसकी खातिर वो किस किस तकलीफ से नहीं गुजरती, लेकिन मिजाल है कि इस औलाद के लिए एक जरा सी शिकन भी इसके माथे पर आती हो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी माँ की वफात के बाद अल्लाह ताला से हम कलाम होने जा रहे थे कि रास्ते में ठोकर लगने से गिरने ही लगे थे कि गैब से आवाज़ आई, ए मूसा संभल कर चल, अब तेरे पीछे दुआ करने वाली माँ नहीं है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक दफ़ा अल्लाह ताला से पूछा कि जन्नत में मेरे साथ कौन होगा। इरशाद हुआ, फलां किसाब होगा। आप कुछ हैरान हुए और इस किसाब की तलाश में चल पड़े। वहां देखा तो एक किसाब अपनी दुकान में गोश्त बेचने में मसरूफ था। अपना कारोबार खत्म करके इसने गोश्त का एक टुकड़ा कपड़े में लपेटा और घर की तरफ रवाना हो गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस किसाई के घर के बारे में मजीद जानने के लिए बतौर मेहमान घर चलने की इजाजत चाही। घर पहुंचकर किसाई ने गोश्त को पकाया, फिर रोटी पकाकर इसके टुकड़े शोरबे में नरम किए और दूसरे कमरे में चला गया जहां एक निहायत कमजोर बुढ़िया पलंग पर लेटी हुई थी। किसाब ने बमुश्किल इसे सहारा देकर उठाया और एक लुकमा इसके मुंह में देता रहा। जब इसने खाना तमाम किया तो बुढ़ैया का मुंह साफ किया। बुढ़ैया ने किसाब के कान में कुछ कहा जिसे सुनकर किसाब मुस्कुराया और बुढ़ैया को वापस लिटाकर बाहर आ गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो ये सब कुछ देख रहे थे, आपने किसाब से पूछा, ये औरत कौन है और इसने तेरे कान में क्या कहा जिस पर तू मुस्कुरा दिया। किसाब बोला, अरे अजनबी, ये औरत मेरी माँ है। घर पर आने के बाद मैं सबसे पहले इसके काम करता हूँ। ये रोज़ खुश होकर मुझे दुआ देती है कि अल्लाह तुझे जन्नत में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ रखेगा, जिस पर मैं मुस्कुरा देता हूँ कि भला मैं कहाँ और मूसा कलीमुल्लाह कहाँ। दुनिया में माँ के सिवा कोई सच्चा और मुखलिस रिश्ता नहीं है। माँ एक मुअत्तबर और शफीक मोहब्बत करने वाली अजीम तरीन हस्ती है, जिसकी शफकत और मोहब्बत की ठंडी ठंडी छाँव में बैठकर हम तमाम दुनिया के दुख दर्द भूल जाते हैं। माँ अपनी औलाद को कभी भी दुख नहीं पहुंचने देती। माँ के शफीक हाथ अपने बच्चों के लिए हमेशा खुदा के हुजूर ही उठते रहते हैं। माँ वो हस्ती है जिसका नैमुल बदल कोई नहीं। माँ एक घने दरख्त की मानद है जो मुसाइब की तपती तेज धूप में भी अपने तमाम बच्चों को अपनी ममता की ठंडे साए तले छुपा कर रखती है। ऐसी मोहब्बत सिर्फ एक माँ ही दे सकती है। सारी उम्र भी अगर इसके नाम की जाए तो भी हक अदा ना हो, बल्कि इसकी एक रात का बदला भी
نہیں ادا کیا جا سکتا۔ جہاں ماں کا ذکر آ گیا سمجھ لینا چاہیے کہ ادب کا مقام آ گیا۔ اللہ نے ماں کی ہستی کو یہ جان کر بنایا ہوگا کہ جب ایک ہارا ہوا انسان ناکامیوں سے تھک جائے تو ماں کی آغوش میں پناہ لے اور اپنے سارے رنج و الم، دکھ اور غم ماں کو کہہ سنائے، اور جب ماں پیار سے اس کے پیشانی چومے تو اس کی تمام پریشانیاں اور اندیشیاں ختم ہو جائیں۔ ماں اپنے اندر شفقت اور رحمت کا ایک سمندر لیے ہوئے ہے۔ جیسے ہی اپنی اولاد کو پریشانی میں مبتلا دیکھتی ہے، ماں کا دل تڑپ اٹھتا ہے۔ اس کے اندر موجود محبت کے سمندر کی لہریں ٹھاٹھے مارنے لگتی ہیں اور تمام دکھ بہا کر بہت دور لے جاتی ہیں۔ ماں ایک مہتاب کی مانند ہے، زمین پر خدا کی محبت کا چلتا پھرتا روپ ہے۔ ماں کی ڈانٹ میں پیار اور بھلائی چھپی ہوتی ہے۔ وہ کبھی دل سے نہیں ڈانٹتی۔ ماں کبھی کسی کو دل سے بددعا نہیں دیتی۔ جس نے ماں کا دل دکھایا گویا وہ دنیا میں نامراد آیا اور نامراد ہی آخرت کو لوٹا۔ اس ہستی کا مقام کل کائنات سے بھی بڑا ہے۔ دنیا جہان کی وصیتیں اس ہستی میں پوشیدہ ہیں۔ قرآن میں اللہ رب العالمین نے بھی اپنی بندگی کے ساتھ ساتھ والدین کی اطاعت اور فرما برداری کو لازم قرار فرمایا، اور اس اطاعت کی حدیث کی روشنی میں ماں کی فرما برداری کے عوض جنت کے لازوال نعمتوں کا وعدہ کیا، کیونکہ ماں کی ممتا اور محبت میں کوئی غرض پوشیدہ نہیں ہوتی۔ ماں اپنی وفاؤں کا بدلہ نہیں چاہتی، اور یہی وجہ ہے کہ ممتا جیسی نعمت کی مثال ہے اور نہ ہی کوئی نظیر ہے۔ ماں کی محبت کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ ماں کی ممتا مرکز تجلیات اور سرچشمہ حیات ہے۔ ماں صداقت کا پیکر ہے جس میں کوئی بناوٹ نہیں۔ اے ماں، تیرا پیار چاند کی طرح شفاف ہے۔ اے ماں، تیری دعائیں ہمارے لیے زندگی کا کل سرمایہ ہیں۔ اے ماں، تو گھر کی روشنی ہے اور ہمارے لیے جنت کا راستہ ہے۔ ایسے بھی واقعات پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے ہمیں پڑھنے کو ملتے ہیں جس میں بیٹے ماں کو جائیداد کے لیے قتل کر دیتے ہیں۔ بد نصیب اولاد ماں کو معاشی بوجھ سمجھ کر سڑک کنارے یا پھر اولڈ ہومز میں چھوڑ جاتے ہیں۔ موجودہ دور نفسا نفسی کا ہے۔ اس میں اب ہم سب اپنی روایات سے دور ہوتے جا رہے ہیں، اور افسوس کا مقام ہے کہ ہم دین اسلام کے فرائض سے بھی دور ہوتے جا رہے ہیں۔ ان میں سے ایک والدین سے حسن سلوک بھی ہے۔ والدین کو اولاد ان کے گھر سے ہی نکال رہی ہے یا خود ان کو چھوڑ کر الگ ہو جاتی ہے، اور اس بے حسی ظلم پر ذرا بھی شرمسار نہیں ہے۔ موجودہ دور میں والدین سے بدسلوکی، بد زبانی، تانے اور دل دکھانے والی باتیں تو ایک معمول بن چکی ہیں۔ اولاد اتنی مصروف ہو گئی ہے کہ ان کے پاس ماں کے پاس بیٹھنے کا ٹائم نہیں، نہ باتیں کرنے کا ٹائم۔ مغرب میں بچے بڑے ہو کر اپنے ماں باپ کو اولڈ ہومز میں داخل کروا دیتے ہیں۔ مغرب کی پیروی میں ایسا اب پاکستان میں بھی کیا جا رہا ہے۔ پاکستان جو کہ ایک اسلامی ملک ہے، اس میں بھی اولڈ ہوم بن چکے ہیں۔ آج کی مادیت زدہ معاشرے نے خاندانی نظام کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ والدین کی عزت رسم تک محدود ہوتی جا رہی ہے۔ اولاد دنیا کمانے میں مست ہے، ماں بہت مجبور ہو تو بس رو دیتی ہے۔ ہماری نئی نسل میں والدین کے لیے عزت و احترام کا رجحان کم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اکثر لوگ ماں باپ کے احسان کو بھول کر ان کی محنت اور محبت کو فراموش کر دیتے ہیں۔ بعض لوگ اپنے والدین کے اخراجات خوشی سے اٹھاتے ہیں لیکن ان کے لیے وقت نہیں نکال پاتے۔ ایسے لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ ماں باپ کو پیسوں یا دوسری چیزوں سے زیادہ اولاد کے وقت، محبت اور خدمت کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ روکھی سوکھی کھا کر خوش رہ سکتے ہیں اگر ان کو عزت دی جائے، ان سے محبت کی جائے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہمارے علماء کرام، اساتذہ کرام اور پرنٹ و الیکٹرانک میڈیا کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا وغیرہ پر حقوق العباد پر زیادہ سے زیادہ کام کیا جائے تاکہ نئی نسل اپنے اسلامی فرائض کو جان سکے۔ سب سے اہم یہ ہے کہ آخرت کے حساب و کتاب کا احساس دلایا جائے۔ یہی دانائی ہے کہ آخرت کا خوف ہو۔ والدین سے بدسلوکی گناہ کبیرہ ہے اور شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے۔ اس حقیقت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ دنیا میں خدا کی محبت کا دوسرا روپ ماں ہے۔ انسان جب اس دنیا میں آتا ہے تو ایک ماں ہی ہوتی ہے جو اسے سب سے زیادہ اپنائیت دیتی ہے۔ ماں کی محبت وہ واحد اور سچی محبت ہے جس میں کوئی ریاکاری، دکھاوا، بناوٹ نہیں ہوتی۔ والدین کے ساتھ حسن سلوک اور ان کے حقوق کی ادائیگی کے لیے قرآن حکیم اور احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں واضح احکامات ہیں۔ ماں کے حقوق کی ادائیگی کو اسلام نے خصوصی اہمیت دی ہے۔ جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے کا مطلب کہ ساری عبادتیں مل کر بھی
ماں کی خدمت کے برابر نہیں ہو سکتی، اس لیے مرتے دم تک اس حق کی ادائیگی میں ہمہ وقت مستعد رہنا چاہیے۔ اس سے ہماری زندگیوں میں پایا جانے والا بگاڑ اور بے سکونی کا خاتمہ ہوگا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو ایک ماں کے نام۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کا بٹن ضرور دبائیں، اور اگر آپ نے اب تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔